उनका इंट्रोडक्शन करवाने की. आज उनकी किताब फ्रॉम इंडस टू ऑक्सस में जो उन्होंने कॉन्सेप्ट शेयर किए उस हवाले से उनसे बात करेंगे. बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए. सर मेरा पहला सवाल ये होगा कि आप ये कहते हैं कि हिकमत यार को पाकिस्तान ने ज़्यादा सपोर्ट किया और अहमद शाह मसूद को इग्नोर किया, क्या रीज़न थी इसके पीछे? देखिए यही बात तो पाकिस्तान के उस वक्त के पॉलिसी मेकर्स को इसका जवाब देना है कि क्या वजह थी कि अफगानिस्तान के उस कॉन्फ्लिक्ट में सोवियत यूनियन के खिलाफ जो जिहाद जारी था उसमें 6 तंजीमें थी जो पेशावर बेस्ड थी, 6 पार्टी अलायंस कहलाता था, और उसमें सिर्फ एक ताजिक पार्टी थी उस्ताद बुरहानुद्दीन रब्बानी की. अहमद शाह मसूद का ताल्लुक उस बुरहानुद्दीन रब्बानी की पार्टी से था, बाकी तमाम पार्टी जो थी वो पश्तून थी. और उस्ताद बुरहानुद्दीन रब्बानी ये एक अजीब तकलीफ दे अमर है कि पाकिस्तान में उनको वो इज्जत नहीं दी गई जो देनी चाहिए थी. डोमिनेंस पश्तून पार्टीज की थी. अहमद शाह मसूद पाकिस्तान जहाद के 10 साल के अरसे में तकरीबन जहाद पाकिस्तान नहीं आया, यहां पर उनकी नुमाइंदगी करने वाला कोई नहीं था. हिकमत यार को पाकिस्तानी पार्टी स्पेशली जमात इस्लामी बहुत स्ट्रांगली प्रमोट करती थी. वो पेशावर बेस्ड थे, उनके ताल्लुकात पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट से बहुत ज्यादा थे, उनका मिलना मिलाना बहुत अच्छा था, पब्लिक रिलेशनिंग वाज वेरी स्ट्रांग, और ये वो फैक्टर्स थे कि जो उस वक्त पाकिस्तान पॉलिसी मेकर्स को इन्फ्लुएंस कर रहे थे. अहमद शाह मसूद से रब्ता नहीं था, हिकमत यार पेशावर में बैठे थे, अहमद शाह मसूद ताजिक था, ये पश्तून थे. पाकिस्तान अफगानिस्तान को हैंडल करने वाले जितने भी ग्राउंड एसेट्स थे, मिडिल लेवल एसेट्स थे, अक्सरियत पश्तून थे, और नेचुरली थोड़ी सी पश्तून नेशनलिज्म भी इन्वॉल्व हो गई यहां पर. यह तकलीफ दे बात है. पाकिस्तान को अपने इंटरेस्ट का ध्यान रखना चाहिए था, तमाम अफगान मुजाहिदीन ग्रुप्स के साथ अच्छे ताल्लुकात रखते. ताजिकिस्तान यानी जो बदख्शान का प्रोविंस है, जो चित्राल हमारा मिलता है, उस तरफ ताजिक रहते हैं. लेकिन सर मेरा पर्टिकुलरली क्वेश्चन ये था दैट व्हाई ही हैड बीन इग्नोर्ड, वन पर्टिकुलर रीजन. देखिए मैंने अर्ज किया ना आपको कि पाकिस्तान की उस वक्त की पॉलिसीज में पश्तून डोमिनेंस थी. यानी कि हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के मसाइल को हल करने के लिए जो एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट, जिनको हम एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट कहते हैं, जो प्रोड्यूस किए, उनको भी एथनिक बेसिस पे डिप्राइव कर दिया. देखिए इंपॉर्टेंस से उस वक्त कोई एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट नहीं था, उस वक्त तमाम अफगान जिसको कह रहे हैं, और अभी भी कोई एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट ऐसे नहीं है. अगर आप जलालुद्दीन हक्कानी की बात करें या हिकमत यार की बात करें या मुल्ला उमर की बात करें, तो वो अफगानिस्तान के प्रोस्पेक्टिव में तो कोई एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट नहीं है, वो तो उसी तरह अफगान. जब आपने बार बार कहा कि वो नॉर्थ से आके काबुल को ऑक्यूपाई कर सकते हैं और साउथ से आप हिकमत यार को ना भेजो, तो आपकी बात क्यों नहीं मानी? जी हाँ, ये सवाल इसी इसका जवाब जो है पाकिस्तान के उस वक्त के पॉलिसी मेकर्स, बेनजीर भुट्टो की हुकूमत थी और उस वक्त अफगानिस्तान जिहाद से इस तमाम इलाके से अमेरिकन बाहर जा चुके थे. इस पूरे खित्ते में सोवियत यूनियन विड्रॉ कर चुका था और पाकिस्तान के पास एक पूरी अपॉर्चुनिटी थी कि हम अफगानिस्तान में अपनी पसंद की हुकूमत कायम कर सकते हैं, 6 पार्टी अलायंस की. और यहां पर वो गलती जो उस वक्त के जो डीजी आईएसआई थे जनरल असद दुरानी, आई होल्ड हिम रिस्पॉन्सिबल, मैंने अपनी किताब में उसका जिक्र भी किया कि उनसे चूंकि हमारी अपनी मुलाकात हुई उस वक्त, ही वाज द डीजी आईएसआई, आई वाज एन अफगान मुजाहिद, कि जो हम अफगान मुजाहिदीन की तरफ से ये मैसेज लेकर भी उनके पास पहुंचे थे ये कहने के लिए कि आप अहमद शाह मसूद को इग्नोर ना करें, क्योंकि हिकमत यार साउथ से काबुल कैप्चर करने की कोशिश कर रहा है, अहमद शाह मसूद नॉर्थ से आ रहा है, और दोनों का आपस में इत्तेहाद लाजिम था. अगर पाकिस्तान दोनों को इकट्ठे करने की कोशिश करता तो इकट्ठे हो जाते, लेकिन हमने मसूद को इग्नोर किया इस बात के, तो क्योंकि मैं खुद ऐनी शाहिद गवाह मौजूद हूं इस बात का, इस बात जो मेरी कन्वर्सेशन है सारी जनरल असद रखने के साथ, वो हमने कोर्ट भी की है. और वो तारीखी गलतियां होती हैं कि जिनकी सजा सदियों में काटनी पड़ती है. आज पाकिस्तान को जो मुश्किलात अफगानिस्तान में हो रही हैं उनकी बुनियाद उस वक्त पड़ गई थी कि जब पाकिस्तान के पॉलिसी मेकर्स ने यह फैसला किया कि हम हिकमत यार को प्रमोट करेंगे और अहमद शाह मसूद को अबैंडन करेंगे. और इतनी तकलीफ दे बात है कि दिल खून के आंसू रोता है लिटरली. हमने इसीलिए ये किताब लिखी है कि अब अफगानिस्तान में वो गलतियां आप ना दोहराएं जो 90s में. और अब जो प्रो मसूद एलिमेंट्स है, आपको लगता है कि अब उनको रॉ सपोर्ट करी है या यूएस सपोर्ट कर रहा है, नेटो सपोर्ट कर रहा है अगेंस्ट पाकिस्तान? देखिए हुआ क्या, अगर थोड़ा सा ग्राफ, थोड़ा सा पर्सपेक्टिव हम बता दें, क्योंकि आपके प्रोग्राम देखने वालों ने तो अभी किताब नहीं पढ़ी है. जब पाकिस्तान ने अहमद शाह मसूद के मुकाबले पर हिकमतियार को सपोर्ट करना शुरू किया काबुल फॉल होने से पहले, 92 से पहले, जाहिर है 92 में काबुल फॉल होता है लेकिन काबुल कैप्चर करता है अहमद शाह मसूद, हिकमतियार तो काबुल में दाखिल ही नहीं हो सका. उसके बाद भी हमने अटेम्प्ट की, कोशिश की गई कि अहमद शाह मसूद को पाकिस्तान लाया जाए और पाकिस्तान के एस्टैब्लिशमेंट से इसकी दोस्ती कराई जाए, जो आपस में बदगुमानियां हो गई हैं उनको दूर की जाए, ऐसा नहीं हो सका.
اور کئی سال آئندہ آنے والے 4 سال حکمتیار کابل پر حملے کرتے رہے اور احمد شاہ مسعود کابل کے اندر موجود رہا. اس کی وجہ سے المیہ یہ ہوا کہ طالبان اٹھ کھڑے ہوئے, اس ساری کیوس اور انارکی افغانستان میں جو انارکی تھی اس کے نتیجے میں طالبان اٹھے اور انہوں نے سبھی کو بہا دیا. اور افغانستان میں جب طالبان کی حکومت قائم ہوئی اور احمد شاہ مسعود کو دوبارہ کابل چھوڑ کر پنشیر وادی میں جانا پڑا, یہ وہ وقت تھا کہ جب مسعود پاکستان سے سخت ناراض بھی ہوئے اور اپنے سروائیول کے لیے انہوں نے ایران سے بھی مدد لی, امریکن سے بھی مدد لی, انڈین سے بھی مدد لی, اور انڈینز نے اس موقع کا فائدہ اٹھایا. کانسیپٹ یہ تھا, پوری دنیا میں تصور یہ تھا کہ طالبان کو ہم نے پیدا کیا ہے. حالانکہ طالبان کو ہم نے پیدا نہیں کیا تھا, طالبان اس ماحول میں پیدا ہوئے تھے جس میں کیوس اور انارکی اتنی پھیل چکی تھی کہ خود افغانستان کے طالبان اور ملا عمر کا گروپ اٹھا اور اس نے تمام افغان مجاہدین کو پرے کر دیا جو اس وقت آپس میں سول وار کر رہے تھے. تو اس سول وار کے نتیجے میں جب لوگوں کو یہ مسعود کو خود یہ لگا کہ مسعود کو پوری طرح یقین تھا اس بات کا کہ پاکستان طالبان کو سپورٹ کر رہا ہے, حالانکہ پاکستان وہ تو سپورٹنگ طالبان, ہم نے طالبان کو اس وقت ریکگنائز کیا جب وہ کابل کے اندر پہنچ چکے تھے, اس سے پہلے تو ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ کہاں سے آئے. طالبان نے تو سب سے پہلے آ کے حکمت یار کو مارا, حکمت یار ہمارا سب سے بڑا ایسٹ تھا, حکمت یار ہی کو انہوں نے ہٹا کے پرے کر دیا اور کابل میں احمد شاہ مسعود. لیکن سر اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ طالبان کو ہم نے نہیں بنایا, ان جہادی گروپس کو ہم نے نہیں بنایا, لیکن ہم نے انہیں پروٹوکول تو دیا نا. مجھے میرے یہاں پہ سمپل سا سوال یہ ہے کہ جب ہم نے افغانستان کو پہلے سپورٹ کیا, ان کی جنگ کو آن کیا, سوویت یونین کے اگینسٹ ہم گئے, ہم نے ان کے لوگوں کو ٹرین کیا, تو ان کو سپورٹ کرنے کی کوئی اسٹریٹجک ریزن زیادہ اہم تھی یا ریلیجیس ریزن زیادہ اہم تھی؟ نہیں دیکھو, بات یہ ہے بچے کہ اگر آپ سوویت یونین کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں نا, پچھلے 300 سال سے سوویت یونین نیچے کی طرف بڑھتا چلا رہا تھا. اس وقت روس تھا, روس کی امپائر تھی جو نیچے آ رہی تھی, اور 19th century میں سمرقند, بخارا, تاجکستان, ازبکستان کے سارے علاقے مسلمانوں کے تھے جن پر قبضہ کیا 19th century میں, 150 سال پہلے روس نے قبضہ کیا. اور جو لوگ بھی تاریخ کو جانتے ہیں وہ اس بات سے واقف تھے کہ چاہے سوویت, چاہے اس سے پہلے رشین امپائر ہو, اس کے بعد سوویت یونین ہو, ان کی خواہش تھی کہ افغانستان میں داخل ہو. ایوب خان نے اپنی کتاب میں یہ بات لکھی ہے, اس وقت رشین بلڈ اپ اتنا ہو رہا تھا افغانستان میں, انفلوئنس کا خطرہ تھا کہ یہ افغانستان میں داخل ہو جائیں گے. 19th century میں انگریز امپائر کو, برٹش امپائر کو یہ خطرہ تھا کہ روسی جو ہے وہ افغانستان میں داخل ہو جائیں گے. یہ سب کو پچھلے 200 سال سے سب کو معلوم ہے کہ وہ افغانستان آنا چاہتے تھے, لہٰذا یہ کوئی حیرانی کی بات نہیں تھی ان کا افغانستان میں داخل ہونا. تو جب وہ افغانستان میں داخل ہوئے تو اب پاکستان کو اس وقت یہ بالکل اندازہ تھا جنرل ضیاء کی حکومت کی, اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اللہ کا احسان تھا کہ اس وقت جنرل ضیاء کی حکومت تھی, کیونکہ اگر یہ اسٹریٹجک ریزنز تھے, آپ نے سوویت یونین کو اگر افغانستان میں نہ روکا ہوتا تو سوویت یونین نے 10-15-20 سال کے بعد پاکستان میں داخل ہونا تھا. اور سر اگر اب کچھ ایلیمنٹس اٹھ کھڑے ہوں اپ کمنگ لیڈرشپ میں سے جو کہ ایکسپیکٹڈ پرائم منسٹر بھی ہیں مے بی پاکستان کے, اور وہ کہیں گے جی جنگ ہی ہماری نہیں ہے, اس کو کیسے دیکھیں؟ یہی عرض کریں نا کہ یہی فرق ہوتا ہے آج کل کے دور میں المیہ ہمارا, یہ ہے کہ وی آر ٹرائنگ ٹو فائنڈ دی ٹالسٹ پگمی, بونوں میں سب سے لمبا بونا ہم تلاش کر رہے ہیں, ہمارے پاس ٹاورنگ لیڈرشپ تو ہے ہی نہیں. جو اس وقت بھی دیکھیے لوگوں نے کہا جنرل ضیاء سے کہ سوویت یونین سے کیسے مقابلہ کریں گے, وہ تو اتنی بڑی طاقت ہے سردوں پہ آ گئی ہے, جس ملک میں گھستا ہے اس کو نکالا نہیں جاتا. اس وقت پاکستانی آئی ایس آئی نے, اس وقت آرمی نے فیصلہ کیا کہ نو میٹر واٹ ہم سوویت یونین کو روکیں گے. اس کے لیے ڈپلومیسی موبلائز کی گئی, امریکہ سے معاہدے کیے گئے, عرب ممالک سے معاہدے کیے گئے, چائنا سے معاہدے کیے گئے, آپ نے ڈپلومیسی کی, آپ نے پوری دنیا سے امداد منگوائی, آپ نے پوری, لیکن ایک ایک اسٹریٹجی اور ٹیکٹکس کا جہاں تک تعلق تھا یہ آئی ایس آئی کی ڈیزائن کی ہوئی تھی. لیکن اس کے باوجود ہم جہاد کا امپریشن پاکستان میں بہتر نہیں بنا سکے, آپ خود میرر آف افغان جہاد کا حصہ تھے, لیکن آپ کو لوگوں کی منتیں کرنی پڑتی تھی. آپ نے خود کہا ہے کہ دیکھیں یہ پبلیکیشن کر دیں, یہ کارڈ بنوا دیں, ایسا کیوں؟ دیکھیں یہ المیہ ہے, کیونکہ دیکھیں پاکستان میں اس وقت پرائیویٹ میڈیا کا تو کوئی کانسیپٹ نہیں تھا, صرف سرکاری اسٹیٹ ٹیلی ویژن ہوا کرتا تھا, اور جہاں ایک نیشنل سیکیورٹی پالیسی یہ تھی کہ افغانستان میں سوویت یونین کو شکست دی جائے گی, اس کے لیے پورے ریسورسز آرمی کے اور آئی ایس آئی کے, اس کے لیے ڈپلومیسی کے, اس کے لیے ڈپلوائے کیے گئے تھے. لیکن جو انفارمیشن وار تھی وہ ڈیفینیٹلی کمزور رہی, وہ اسپیکٹ بالکل نگلیکٹ رہا پاکستان میں. پاکستان ٹیلی ویژن نے یاد ہے صرف ایک ڈرامہ اس زمانے میں بنایا تھا پناہ کے نام سے, ایک ڈرامہ 84-83 وغیرہ میں کہیں بنا تھا جس کے اندر افغان ریفیوجیز کے اسٹیٹس کو دکھایا جاتا تھا, لیکن بنیادی طور پر پاکستان پاکستان میں وہ تھے جو افغان جہاد کے خلاف تھے, اور پاکستانی میڈیا یہ لوگ کنٹرول کرتے تھے, اسلامک میڈیا یا رائٹسٹ میڈیا تو ہمارے یہاں پریکٹیکلی وجود ہی نہیں رکھتا تھا. یہ المیہ تھا, پرائیویٹ میڈیا تھا نہیں, اور جو پریس میڈیا تھا دیٹ واز ڈومیننٹلی کنٹرولڈ بائی دی لیفٹسٹ. چلیں ٹھیک ہے, یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی کہ سوویت یونین کو بھگا دیا ہم نے جہاد کر کے, لیکن اس کے بعد جب مشرف صاحب کی گورنمنٹ آئی
उसके बाद आप ये कहते हैं कि अगर उस वक्त हमने जिनेवा अकॉर्ड की जो गलती हमसे हुई अगर हमने उसको रिपीट ना किया होता या एटलीस्ट उसको थोड़ा सा समझ लिया होता तो हमें दोबारा इस वॉर में ना घुसते. अब इस वॉर में ना घुसने की क्या स्ट्रेटेजिक रीजन है जो कि हम घुस चुके हैं लेकिन अगर ना घुसते तो क्या जस्टिफाई करते क्यों नहीं घुसते? बात ये नहीं, हमने जो बात कही है वो ये कही थी कि सोवियत यूनियन को हमने शिकस्त दी और जिनेवा अकॉर्ड जो 1988 में साइन किया गया वो हमारी डिप्लोमेसी में शिकस्त थी. अमेरिकन्स और रशियंस ने आपस में मुआहदा किया जिसमें काबुल पपेट हुकूमत को इस्लामाबाद के मुकाबले पे खड़ा कर दिया और मुजाहिदीन को इग्नोर कर दिया. इससे बड़ा तारीखी ब्लंडर हम कर ही नहीं सकते थे कि जिन्होंने 10 साल जिहाद किया जिनको हमने तैयार किया जिन्होंने कल काबुल में हुकूमत कर दी थी. 9/11 के बाद मुशर्रफ साहब का अल्टरनेटिव क्या होना चाहिए? मैं कहूं आपको पहले बात मुकम्मल कर लें कि जिनको हमने काबुल की हुकूमत देनी थी उनको हमने हुकूमत देने के बजाय इग्नोर कर दिया और नतीजतन अफगानिस्तान में सिविल वॉर शुरू हुई. अब जब एक ब्लंडर आप कर चुके हैं जिनेवा अकॉर्ड का 10 साल पूरी 90s की जो दहाई है उसमें सिविल वॉर चली और उस सिविल वॉर के नतीजे में जब 9/11 की बारी आई उस वक्त पाकिस्तान के पास अफगानिस्तान में कोई ऐसे एसेट्स मौजूद ही नहीं थे नॉर्दर्न अलायंस में स्पेशली ताजिकों में उज़्बकों में हजारों में क्योंकि सिविल वॉर के नतीजे में वो हमारे दुश्मन हो चुके थे. हम चाहते या ना चाहते यानी जनरल मुशर्रफ का जो फैसला था वो बड़ा तकलीफदेह फैसला था उसने हमें बहुत शदीद नुकसान पहुंचाया लेकिन अलमिया अफगानिस्तान के अंदर भी था. अगर अफगान तालिबान ताजिकों के साथ उज़्बकों के साथ और हजारास के साथ दोस्ती करके बना के रखते तो अमरीकियों को कभी मौका ना मिलता कि ताजिकों और उज़्बकों को इस्तेमाल करते. फिर उनका साथ ही देना था. दिस वाज़ द कंप्लीट जस्टिफिकेशन फ्रॉम हिज साइड. ये वही वाली बात हम कहेंगे कि ये बुजदिलों की आर्गुमेंट ऐसी होती है. आज भी जब नेटो की सप्लाई हमने आज बंद की हुई है तो लोगों ने पहले हमसे कहा था नेटो की सप्लाई तो बंद ही नहीं हो सकती और फिर जब पाकिस्तान ने बंद कर दी तो लोगों ने कहा 5 दिन बाद फिर खुल जाएंगी. आज फिर 60 दिन हो गए नेटो के सप्लाई बंद है और प्रेशर जरूर अमेरिकन डाल रहे हैं लेकिन आपको अगर कोई जिंदा कौमें जब खड़ी होती हैं डिप्लोमेसी साथ मीडिया इंफॉर्मेशन वॉर मिलिट्री स्ट्रेटजी आप सब कुछ साथ मिलाते हैं कैसे मुमकिन था पाकिस्तान मुशर्रफ के दौर में वी वर न्यूक्लियर डिक्लेयर्ड न्यूक्लियर स्टेट तो बच्चों का मजाक तो जंग करने की जरूरत नहीं है. आप स्ट्रेंथ ऑफ डिप्लोमेसी से इसको डिफीट कर सकते हैं. देखिए आपने नेटो की सप्लाईज बंद की कोई जंग कर ली अमेरिकन्स के साथ. द पॉइंट इज कि आप इस तरह बात हमने की सोवियत यूनियन से क्या पाकिस्तान ने जंग कर ली हमने अफगानिस्तान में शिकस्त दी उनको क्या सोवियत यूनियन का हमसे तसादुम हुआ या नहीं हुआ? नहीं हुआ. एक दो दफा हमने उनके जहाज मार के गिरा ठीक है वो डिप्लोमेसी की वीकनेस थी. सर थोड़ा सा पॉलिटिकल एस्पेक्ट पे आते हैं. पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो खिदमत रही है माजी में 75 से ऑनवर्ड आप जुल्फिकार अली भुट्टो को आपने प्रेज भी किया कि ठीक है उन्होंने सोवियत यूनियन के हवाले से जो खतरा थे वो उनको अंडरस्टैंड करते थे और इसीलिए 75 के बाद से ट्रेन भी करना शुरू कर दिया था वहां से लोगों को. लेकिन बेनजीर की अफगान पॉलिसी से आपको क्या एतराज था और अब जो मौजूदा हुकूमत है वो अगर कोई स्टांस ही ना दे जिहाद के बारे में या स्टांस ही ना दे कि हमें वॉर ऑन टेरर को कहां किस एंगल में लेके जाना है इस बारे में बोली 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 देखिए भुट्टो के बारे में ये बात बहरहाल उनके दुश्मन भी इस बात को मानते हैं कि ही वाज अ ब्रिलियंट मैन ही वाज अ जीनियस उनको लोग इविल जीनियस भी कहते हैं. उन्होंने पाकिस्तान को बहुत नुकसान भी पहुंचाया बट द मैन हैड अ विजन उसमें जुरत थी. उन्होंने जब ये देखा कि सोवियत यूनियन अफगानिस्तान में दाखिल होकर पाकिस्तान के अंदर बगावतें बर्पा कर रहा है बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी को सपोर्ट BLA के खिलाफ तो भुट्टो ने सबसे पहले बलूचिस्तान में कम्युनिस्ट एलिमेंट के खिलाफ सोशलिस्ट एलिमेंट के खिलाफ मिलिट्री कैंपेन की. उन्होंने अवामी नेशनल पार्टी के खिलाफ पख्तूनिस्तान बनाने की वजह से मुकदमा कायम किए. और तीसरा काम जो भुट्टो ने किया कि उन्होंने इस्लामिक मिलिटेंट ग्रुप्स तैयार करने शुरू किए कि जो कम्युनिज्म का मुकाबला करेंगे अफगानिस्तान में. ये बात ज्यादा नहीं शुरू की भुट्टो ने शुरू. सर आई एम सॉरी टू कट यू आई नीड टू कोट यू वन सेंटेंस. आपने अपनी किताब में लिखा है दैट ही वाज फोर्स्ड टू ऑपरेट मिलिट्री ऑपरेशन इन बलूचिस्तान. व्हाई ही वाज फोर्स्ड? वो इंटेंशनल था या फोर्स्ड? इसका मतलब ये है कि इतनी ज्यादा बगावत शुरू हो गई थी कि आप मजबूर हुए कि उसके खिलाफ मिलिट्री कार्रवाई करें और ये सारा रूस कर रहा था अफगानिस्तान से. अब यही मामला था. देखिए कि जब 1988 में ये जो पॉलिसीज थी भुट्टो की ये तमाम पॉलिसीज जनरल ज़िया ने इनको जारी रखा न्यूक्लियर प्रोग्राम के पॉलिसीज को भी और अफगानिस्तान पॉलिसी को भी. भुट्टो के दौर में सोवियत यूनियन अफगानिस्तान में दाखिल नहीं हुआ था जनरल ज़िया के दौर में दाखिल हुआ और जनरल ज़िया ने जो दलेराना फैसला उस वक्त किया था पूरी आर्मी पूरी कौम ने उसका साथ दिया डिप्लोमेसी ने साथ दिया फॉरेन पॉलिसी ने साथ दिया. लेकिन जनरल ज़िया को शहीद किया गया किसी वजह से शहीद किया गया बिकॉज ही वॉन्टेड टू टर्मिनेट अफगान जिहाद टू पाकिस्तान एडवांटेज. वो ये चाहते थे कि जिहाद खत्म हो तो वहां मुजाहिदीन की हुकूमत बने. इस काम को रोकने के लिए सोवियत यूनियन जब निकल गया जिनेवा अकॉर्ड जब आपने साइन किया तो जनरल ज़िया ने अपने डेथ वारंट पे साइन करवा दिए थे क्योंकि जैसे जिनेवा अकॉर्ड साइन हुआ उसके 6 महीने के बाद जनरल ज़िया को उन्होंने शहीद कर दिया क्योंकि अब सोवियत यूनियन में निकल नहीं था. और उसके बाद बेनजीर की गवर्नमेंट आ गई. बेनजीर का स्टेटस अपने बाप से कंपेयर नहीं कर सकते आप. भुट्टो वाज़ अ जीनियस
بینظیر اس وقت بالکل امیچیور بچی تھی, پہلی دفعہ پاکستان 34-35 سال عمر تھی ان کی, پاکستانی پالیٹکس میں آئی تھی, کچھ پتا نہیں تھا افغانستان کا ان کو. ان کے گرد جو ایڈوائزرز تھے ان تمام نے ان کو جو ایڈوائز کیا افغانستان کے حوالے سے, افغان مجاہدین ان کو جانتے ہی نہیں تھے, افغان مجاہدین ان سے بات ہی نہیں کرنا چاہتے تھے. شی ہیڈ نو پالیسی. جنرل حمید گل کو وہ ہٹا چکی تھی, فوراً آتی حمید گل کو ہٹا دیا, اسلم بے کچھ عرصے کے بعد ریٹائر ہو گئے. تو نتیجہ یہ تھا کہ افغانستان کو ہینڈل کرنے والے آئی ایس آئی کو اوور آل کر دیا انہوں نے, سارے وہ آفسرز کے جو جنرل ضیاء کے دور کے تھے ان کو ریپلیس کر دیا گیا. تو جب اس قسم کی آپ سناریو آپ بلڈ کریں گے, اور سارا ڈی جی آئی ایس آئی انہوں نے جنرل اسد دورانی کو لگایا جو کہ پرو امریکن آدمی تھے, اور جنہوں نے کمپلیٹلی جن کو نہ مجاہدین ٹرسٹ کرتے تھے اور جنہوں نے مجاہدین کو اکٹھا کرنے کے بجائے یہ پالیسی اڈاپٹ کی کہ مجاہدین میں اختلافات پیدا کیے جائیں گے. میں نے کہا کہ حکمت یار کو انہوں نے سپورٹ کیا, مسعود کو نے کر دیا اس وقت جب پاکستان ان دونوں کو قریب لا کر کابل میں اپنی حکومت قائم کر سکتا تھا. یعنی تاریخی بٹریل ہے, ہماری تاریخ کے ایسے تکلیف دہ ایلیمنٹ ہے. اب آج کی حکومت کا ایلیمنٹ یہی ہے, یہی المیہ آج کی حکومت کا ہے کہ ان کے جو یہ لیڈرشپ ہے اس کو نہ مجاہدین ٹرسٹ کرتے ہیں, نہ حقانی ٹرسٹ کرتے ہیں, نہ ملا عمر ٹرسٹ کرتے ہیں, نہ ناردرن الائنس ٹرسٹ کرتا. اور اس سارے کرائسس میں جو امریکنز اس جگہ پہنچ چکے ہیں جہاں سوویت یونین جنیوا ایکارڈ سے پہلے پہنچے ہوئے تھے, اسی لیے بان کانفرنس کرائی جا رہی ہے, اسی لیے بے چین ہے کہ بان کانفرنس میں جا کے امریکنز کو لائسنس دے دیا جائے کہ افغانستان میں رکنا یا نکلنا. لیکن اگر یہ اس سے انکار کرتے تو پھر ان کا سٹیٹس کیا ہے؟ اگر پاکستان کون انکار کرتا ہے, اگر یہ بون کانفرنس انکار کر چکے ہیں نا سر, تو پھر شو ان کا سٹیٹس کیا رہتا ہے؟ اس لیے اٹینڈ نہیں کی نا کہ سلالہ چیک پوسٹ پہ اٹیک ہو گیا تھا, نیٹو کی سپلائز بند کی, احتجاج ہے. تو سر اوسٹینسیبلی اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے ملک کو جب تک کہ آپ ایک جنون افغان پالیسی ڈیفائن نہ کریں. پہلے تو آپ یہ فیصلہ کریں, دیکھیں ہم نے فیصلہ کیا تھا کہ سوویت یونین کو افغانستان سے نکالنا ہے, ایک فیصلہ کر لیا تھا نا ہم نے, اس کے اوپر ساری فورن پالیسی ملٹری اسٹریٹجی ہماری اس کے اوپر لگی تھی. پہلے تو یہ فیصلہ کریں کہ امریکنز کو افغانستان سے نکالنا ہے یا رکھنا ہے, پھر سارے ریسورسز اس پہ لگائیں نا. اگر امریکنز کو افغانستان سے نکالنا ہے پھر اس کی ریکوائرمنٹس اور ہیں, پھر اس کی ریکوائرمنٹ ڈپلومیسی کی اور ہے, فورن پالیسی کی اور ہے, ملٹری اسٹریٹجی کی اور ہے, فوج بھی طے نہیں کر سکی اور پولیٹیکل لیڈرشپ بھی. دیکھیں ابھی تک یہ ڈیسیشن نہ فوج میں ہوا ہے, نہ فورن پالیسی, نہ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ میں ہوا ہے. یہ فیکٹ بات ہے کہ ابھی تک یہ فیصلہ نہیں کر پا رہے کہ افغانستان سے امریکیوں کو نکالنا ہے یا رکھنا ہے یا ان کو کس حال میں چھوڑنا ہے. سر اگر طالبان ایک پولیٹیکل پارٹی کے طور پہ آتے ہیں افغانستان میں بھی اور پاکستان میں بھی, اس طرح کی رومرز سننے میں آتی ہے, تو پھر اس کا کیا فیوچر ہوگا؟ دیکھیں طالبان ایک پولیٹیکل پاور کی شکل میں تو سامنے آ چکے ہیں, ان کو ریکگنائز کر لیا گیا. جب قطر میں ان کی امبیسی کھلنے جا رہی ہے, ترکی میں ان کی امبیسی کھل رہی ہے, دنیا امریکنز ان سے بات کر رہے ہیں اپنی ایگزٹ اسٹریٹجی کے لیے, اس میں تو کوئی شبہ کی بات نہیں رہ گئی. لیکن ہمیں جس چیز کا کنسرن ہے کہ اس بات کے باوجود کہ امریکنز افغانستان سے نکلنے کی بات کر رہے ہیں, بان کانفرنس کر رہے ہیں, طالبان سے بات چیت کر رہے ہیں, اس کے باوجود افغانستان میں اپنی ملٹری اسٹرینتھ کو بڑھا رہے ہیں. لیکن سر یہ کیا کہ ایک طرف نیگوسیشنز ہو رہی ہے, ایک طرف سیف ایگزٹ بھی چاہ رہے ہیں, دوسری طرف ان لوگوں کا قتل بھی کروا رہے ہیں جو کہ نیگوسیشنز کروا رہی ہے, کیا سوچ؟ میں نے یہی عرض کروں نا آپ کو کہ امریکنز کی نیت خراب ہے. یہاں پہ سانزو نے یہ بات کہی تھی, چائنیز ملٹری فلاسفر جو تھا, اس نے کہا کہ اف یو سی دی ورڈز آف پیس اینڈ پریپریشنز فار وار, بی ریڈی, وار از کمنگ. اگر تم یہ دیکھو کہ امن کے معاہدے ہو رہے ہیں لیکن پیچھے جنگی تیاریاں ہو رہی ہیں, تو سمجھ لو کہ تمہیں دھوکہ دیا جائے گا, آخر میں جنگ آنے والی ہے. اس وقت جو ملٹری ہارڈ ویئر نیٹو کا ہمارے پاس رکا ہوا ہے, رپورٹس کنفرم کر رہی ہیں کہ افغانستان کے اندر یہ اپنے مین بیٹل ٹینک جو عراق سے نکال رہے ہیں ان کو افغانستان پہنچا رہے ہیں, جو ان کی ہزاروں آرمڈ کارز اور گاڑیاں پاکستان میں پھنسی ہوئی ہیں. اتنا بڑا ملٹری بلڈ اپ امریکنز کو افغانستان میں کیوں چاہیے جب تک کہ یہ کسی ملک پر حملہ نہ کرنا چاہتے ہوں؟ اینٹی طالبان آپریشنز کے لیے تو یہ ہارڈ ویئر نہیں چاہیے. تو جو ایف پیک ملٹری ڈاکٹرن ہے اوباما کی, جس کے تحت پاکستان کو میدان جنگ بنایا جائے گا, یہ اینڈ گیم اس کی طرف جا رہا ہے. ایک طرف انڈین کولڈ سٹارٹ ہے, ایک طرف ایف پیک ہے. اسی لیے ہم نے اس کتاب میں جو ہم نے پچھلے 3-4 مہینے میں جو ہمیں اتنی ارجنسی تھی کہ اس کتاب کو چھاپ کے ہم سامنے لے کر آئے, اس کا مقصد یہی تھا کہ اب ہم ایسے موقع پر آ گئے ہیں کہ اگر ہم نے اس وقت امریکنز کو افغانستان سے نہ نکالا تو ہمارا وہی حشر ہوگا جو سوویت یونین افغانستان میں اگر بیٹھا رہتا تو پھر پاکستان. سوویت یونین کو تو سر جہاد کی وجہ سے نکالا, اس کا آپ بھی ایک اہم حصہ تھے. آپ نے نیگوسیشن بھی کروانے کی کوشش کی, آپ نے وہاں کی لیڈرشپ کو یہاں پہ لائی, ملاقاتیں بھی کروائی, پر اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوا, آپ کو بھی خود نو سننا پڑا. ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ ہماری ڈپلومیسی ویک ہے, ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ جہاد واز ون آف دی سولوشنز. اب 2011 میں جہاد کرنا تو افورڈ نہیں کر سکتے نا. دیکھیے جہاد تو ہم کر رہے ہیں, یعنی دا پوائنٹ از کہ یعنی ہم سے مطلب ہے تو پھر بھی جماعت اسلامی کی وجہ سے کچھ لوگ جہاد کرنے جا رہے تھے, اب کیا یونیورسٹی کراچی یونیورسٹی الم سے لوگ جہاد کرنے جائیں گے؟ دیکھیں اب اس طرح کی ضرورت نہیں ہے, اس وقت انوائرمنٹ اور تھی. اس وقت امریکنز افغانستان کے اندر بری طرح پھنسے ہوئے ہیں, 1.5 لاکھ امریکن فوجی موجود ہیں, افغان طالبان, حکمت یار, حقانی اور پھر مقامی گروپس بہت سارے ایسے کھڑے ہو چکے ہیں. امریکنز اگر افغانستان پہ قبضہ کر سکتے ہوتے, اس پوری ریزسٹنس کو تباہ کرتے, تو کبھی طالبان سے بات نہ کرتے. جہاد ہو رہا اس وقت جس چیز کی ضرورت ہے, اس وقت پاکستان سے مجاہدین بھیجنے کی ضرورت ہی نہیں ہے افغانستان میں جا کے لڑنے کے لیے.
اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ جو نیٹو کی سپلائی لائن آپ کے تھرو جا رہی ہے اس کو روکا جائے. اسٹرانگ ڈپلومیسی ایران اور چائنا کے ترکی رشیا کے ساتھ کی جائے. دیکھیے آرمی کا رول افغانستان جہاد میں تو کمال تھا, ماسٹر پیس رول تھا, دنیا نے ریکگنائز کیا. یعنی جب آئی ایس آئی کا رول, جب برلن وال ٹوٹی ہے اس کے بعد تو خود جرمن چیف آف انٹیلیجنس نے بھیجا ہے آئی ایس آئی کو ایک نوٹ لکھ کے ٹو دی ون ہو ڈیلیورڈ دی فرسٹ بلو ٹو دی سوویت یونین. لیکن المیہ یہ ہوتا ہے, دیکھیے آرمی ایک ڈسپلنڈ ادارہ ہے, یہ اپنے چیف کی مرضی پہ چلتی ہے. آئی ایس آئی بھی اپنے چیف کی مرضی پہ چلتی ہے. جو ضیاء الحق کے بعد, جنرل ضیاء کے بعد جو ڈی جی آئی ایس آئی آئے, پہلے جنرل اسد درانی آئے, اس کے بعد جاوید ناصر آئے, ٹو بی آنےسٹ انہوں نے بیڑا غرق کر دیا آئی ایس آئی کا بھی اور پاکستان کی افغان پالیسی کا بھی. اور اس کو ہم نے کھل کے کتاب میں لکھا ہے, اس بات کو ہم نے پوری طرح کتاب میں لکھا ہے اس بات کو. اور پورے چونکہ میری ملاقاتیں ہوئی ان لوگوں سے, ہم نے لکھ کے ہی ساری باتیں, کوئی ہنسی سنائی بات نہیں ہے یہ. اینڈ آئی واز انوالوڈ ان آل دی نیگوشیشن پروسیس. آرمی وہ ایلیمنٹ زندہ ہے, کیریکٹر زندہ ہے سارے جن کے ساتھ ہم نے اس وقت ڈیل کیا تھا. لہٰذا آج 9/11 کے بعد اگین پاکستان آرمی کا جو کمانڈر ان چیف تھا مشرف, اس کی پالیسی تھی جو آرمی کو مجبوراً فالو کرنی پڑی اور آرمی کو شدید نقصان ہوا. لیکن جنرل کیانی نے جب سے کمانڈ سنبھالی ہے, جنرل پاشا جب سے آئی ایس آئی کے پیچھے آئے, آپ نے دیکھا ہے کہ انہوں نے پاکستان کو ری آرگنائز کیا, ری گروپ کیا. ٹھیک ہے سر, دوبارہ عزت ملی ہے کوائٹ انف سیٹسفائیڈ ود دی آرمی. آپ نے کہا پین اسلامک موومنٹ تھی جو جہاد دا واز ارلیئر, اب کیا ہے؟ دیکھیے آئیڈیولوجیکلی ابھی بھی وہ پین اسلامک ہے, وہ کہ ملٹریلی نہیں. یعنی پہلے زمانے میں تو, پہلے تو یعنی سوویت یونین کے خلاف جو جہاد تھا اس میں تو پوری دنیا سے ہزاروں مجاہدین آ کے شامل ہوئے تھے, اس میں آئی واز ون آف دی ینگ سولجرز. لیکن اب پوری دنیا سے افغانستان میں مجاہدین نہیں آ رہے, کیونکہ آ سکتے نہیں, چاروں طرف سے راستے بند ہیں ان کے. لیکن نظریاتی طور پر آئیڈیولوجیکلی افغان جہاد جو امریکنز کے خلاف لڑا جا رہا ہے وہ پوری دنیا میں ایک رسپیکٹ کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے, اس سے انسپریشن لی جاتی ہے. اور پوری دنیا کے مجاہدین یہ سمجھتے ہیں کہ امریکنز کو اگر دنیا میں کہیں آج کے دور میں شکست دی جا سکتی ہے تو افغانستان ہے. دیکھیے امریکنز مسلمانوں سے کبھی نہیں پٹے, ویتنام میں ضرور مار کھائی ہے انہوں نے, لیکن مسلمانوں نے ابھی تک امریکنز کو شکست نہیں دی. اور اس وجہ سے بڑا رومانٹک کانسیپٹ ہے افغانستان میں امریکنز کو شکست دینا, کیونکہ ویسٹرن پاور مسلمانوں کے ہاتھوں پٹے, دیٹ از سم تھنگ جس کی وجہ سے, کیونکہ پوری دنیا میں جو آکوپائڈ مسلم لینڈز ہیں, جو خاص طور پہ آپ فلسطین کی بات کرتے ہیں, خاص طور پہ کشمیر کی بات کریں, چچنیا کی بات کریں, ہر جگہ مختلف پاورز ہیں جنہوں نے مسلمانوں پہ قبضہ کیا ہے. کشمیر میں ہندوستان ہے, چچنیا میں رشیا ہے, فلسطین میں اسرائیل ہے, اور امریکنز اب پورے مڈل ایسٹ کو ریشیپ کرتے پھر رہے ہیں. تو امریکنز کے خلاف تو غصہ ہے, اور افغانستان اس وجہ سے بڑا رومانٹک سینٹرل فوکل پوائنٹ ہے مسلمانوں کے لیے کہ یہاں پر اگر امریکنز کو شکست ہوتی ہے تو ہم آپ کو گارنٹی دیتے ہیں اللہ کے فضل سے کہ اس کے بعد پوری دنیا میں پھر امریکن امپائر کی کمر ٹوٹ جائے گی جیسے سوویت امپائر کی کمر افغانستان میں ٹوٹی. اچھا سر, آپ کہتے ہیں کہ ہندو جو برہمن زوئنسٹ ہیں ان کے اگینسٹ جہاد کرنا, ان کے اگینسٹ جانا از ون آف یور ڈریم. اس میں کوئی شبہ کی بات نہیں ہے. کیوں, آپ مجھے بتائیے, کیا انڈینز نے پاکستان کو توڑ کے الگ نہیں کیا؟ ہم تو صرف حساب چکانے کی بات کر رہے ہیں. اگر انہوں نے پاکستان کو ریکگنائز کیا ہوتا تو ان کو کس نے حق دیا تھا کہ اس پاکستان پر حملہ کر کے اس پاکستان توڑے, 10 لاکھ پاکستانی کو شہید کرے, اور جس کے لیے اگرتلا سازش بنائی انہوں نے پوری, جس کے لیے انہوں نے مکتی بانی تیار کی, جس کے لیے انہوں نے پوری کئی سال تیاری کی اور باقاعدہ 3 اطراف سے فوجیں لے کے پاکستان پہ داخل ہوئے, کس نے ان کو حق دیا تھا اس بات کا؟ دا پوائنٹ از, اگر دنیا کی ہر آزاد قوم, غیرت مند قوم اپنی ڈگنیٹی, اپنے آنر کو پروٹیکٹ کرتی ہے, ہم ہندوؤں کے, انڈینز کے, دلتوں اور شودروں کے خلاف نہیں ہے, انڈینز کی مائنورٹیز کے, سکھوں کے, عیسائیوں کے تو خلاف نہیں ہے, ہم کسی مذہب کے خلاف نہیں. ہم یہ بات کرتے ہیں کہ جو رولنگ برہمن زائنسٹ ایلیٹ ہے جو اسرائیل کے ساتھ مل کر پاکستان کو نقصان پہنچانا چاہ رہی ہے, جب تک وہ سانپ کا سر نہیں کچلیں گے آپ, یہ آپ کو ڈستا رہے گا. اٹس سمپل سے اور ملٹری بات بھی تو کی جا سکتی ہے نا. دیکھیں آپ نے آج تک کسی سانپ کے بچوں سے کب بات کی جا سکتی ہے؟ یو کین ناٹ. یعنی دس از اے سمپل آرگومنٹ. ڈپلومیسی ہوتی ہے الائز کے ساتھ, دوستوں کو ساتھ ملاتے ہیں آپ, اور ساتھ ملا کے آپ ایک کامن تھریڈ کے خلاف آپ کام کرتے ہیں. انڈینز چائنیز کے خلاف بھی کام کر رہے ہیں, بنگلہ دیشی کے خلاف بھی کام کر رہے ہیں, سری لنکن کے خلاف بھی کام کر رہے ہیں, پاکستان کے خلاف بھی کام کر رہے ہیں, آس پاس کے خطے کے ہر ملک کے ساتھ انڈیا کی جنگ چل رہی ہے. دس از ڈپلومیسی کہ آپ ان ملکوں کو ساتھ ملا کے انڈیا کو کرش کریں, جیسے آپ نے سوویت یونین کو کیا تھا. ہم نے چائنا کو ساتھ ملایا, ہم نے پوری فری ورلڈ کو ساتھ ملایا, جو اس وقت کی سوپر ویسٹرن ورلڈ تھی اس کو ساتھ ملایا, مسلم ورلڈ کو ساتھ ملایا, اینڈ دین وی ور ناٹ الون. دی پوائنٹ از کہ یا تو آپ اپنے پیروں پہ خود کھڑے ہو گئے. وی نیڈ ٹو ڈیفرنشیٹ بٹوین فرینڈز اینڈ اینمی ویری ویری کلیئرلی. بات یہی ہے کہ امریکنز ہمارے اس وقت بدترین دشمن ہیں, انڈینز ہمارے بدترین دشمن ہیں. انڈینز کے ساتھ ہم امن کی آشا کر رہے ہیں, امریکنز کو ہم سپلائز پہنچا رہے ہیں. اچھا سر, اگر ہم ان سے امداد لینا بند کر دیں تو الٹرنیٹیو؟ یار امریکنز کی امداد کہاں مل رہی ہے؟ امداد لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے آپ کو. پچھلے 11 سال سے ٹیکسز لے لیں صرف آپ جو نیٹو کے مفت گئے ہیں ان کو. پاکستان میں پیٹرول 90 روپے ملتا ہے, نیٹو کو پیٹرول 35 روپے دیتے تھے, ٹیکسز ان سے نہیں لیتے تھے. تب آپ صرف نیٹو سے کہیے کہ جو 11 سال کے مفت میں تم ہماری سپلائز اور سروسز اور ایئر روٹس استعمال کرتے رہے ہو, ہمیں ٹیکسز
$40 अरब तकरीबन टैक्स बनता है, सप्लाई वो आपको इंदाद देते हैं वो $600 मिलियन की और बेवकूफ बनाते हैं। आपने सिर्फ अगर टैक्सेस ले लें बैंक डेटेड के तो आप 10 साल मुफ्त बजट बना सकते हैं। अच्छा सर, इस पूरी बड़ी एग्रेसिव डिस्कशन में एक बड़ा मासूमाना सा क्वेश्चन है कि जो हम बातें करें लोगों को समझ में नहीं आती। देखिए लोगों को आती है, बात यह है कि लोगों में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अच्छी तरह समझते हैं इस बात को लेकिन कॉम्प्रोमाइज करते हैं। हर आदमी हजार खौफ हो लेकिन ज़बां हो दिल की रफीक, गजल से रहा ये कलंदरों का तरीक, इकबाल ने जो एक कलंदरों की डेफिनेशन बताई थी, ये अनफॉर्चुनेटली ये एट्रीब्यूट आज हमारी कौम में बाकी हुक्मरानों में बाकी नहीं बचा। हमारे सब हुक्मरान इस बात को जानते हैं कि ये मालूम नहीं है किसी को ये हुक्मरान कितनी खयानत कर रहे हैं, कितनी करप्शन कर रहे हैं, कितना फसाद मुल्क उन्होंने मुबतला कर दिया, खतरात हमारे आसपास क्या है, एफपैक, कोल्ड स्टार्ट, फोर्थ जनरेशन वॉर, सबको पता है ये बातें कि दुश्मन अब पाकिस्तान पर हमला करने की तैयारी मुकम्मल कर चुका है, लेकिन बात इसलिए नहीं करते कि इनके वेस्टेड इंटरेस्ट है, इनके पैसे बाहर पड़े, इनको खयानत करनी है। ये बातें तो सिर्फ एक वही करेगा कि जो अपना सर कटवाने के लिए तैयार बैठा हो। सर, बीएलए और एएनपी की हम बात करते हैं कि लेफ्टिस्ट जमाते हैं, आपने भी बारह का सोवियत यूनियन सपोर्ट करती थी ने, अगर इतना हार्श बैकग्राउंड इन जमातों का अभी तक टिकी क्यों हुई है, और अगर पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर पहुंचे अताउल्लाह मेंगर साहब, तो बलूचिस्तान के क्या फ्यूचर? देखिए अल्लाह के फजल से बलूचिस्तान के बारे में पहली बात याद रखिएगा कि प्रोपेगेंडा ज्यादा है। बलूचिस्तान पाकिस्तान की 40-42% रकबा जो है बलूचिस्तान का है, लेकिन उसमें आबादी 4% है, 4% पॉपुलेशन, उसमें से भी आधी आबादी जो है वो पश्तूनों की है, मकरानियों की है, दूसरे एलिमेंट्स हैं। उसके बाद बहुत बड़ी जो बलूच बचते हैं उसके अंदर 90% बलूच पाकिस्तान से प्यार करने वाले हैं, सिर्फ चंद सरदार हैं और उसके बाद नौजवानों को जो उन्होंने बेवकूफ बनाया हुआ है। अगर ये लोग मिलिटरली बलूचिस्तान पर कब्जा कर सकते होते तो आज से 50 साल पहले कर लेते, मूवमेंट तो 50 साल से चल रही, पहले सोवियत यूनियन इनके पुश्त पे मौजूद था, वो कुछ नहीं कर सके, अब अमेरिकन इनके पुश्त पे मौजूद है। जो सोवियत यूनियन करना चाहता था अब अमेरिकन करना चाह रहे हैं, पहले यही कम्युनिस्ट एलिमेंट सोवियत यूनियन के साथ थे, अवामी नेशनल पार्टी और बीएलए आर की सीआईए के साथ बैठे हुए, सिर्फ मास्टर्स चेंज हुए, इनका मकसद रिपोर्ट्स आती है कि हमें तो आईएसआई उठा के लेके जा रही है, हमें एफआईआई उठा के लेके जा रही है, लोगों को मारी है, वो क्या सर? देखिए पाकिस्तान के अंदर इस वक्त कोई कानून नहीं है, अगर पाकिस्तान आर्मी सिक्योरिटी ऑपरेशन ना करे, क्या जुडिशरी काम कर रही है इस मुल्क में? मुझे सर, लेकिन उस्तादों को उठा के लेके जाना, सब्जी वालों को उठा के लेके जाना, ये कौन सी सिक्योरिटी ऑपरेशन? ऐसी बात नहीं है पाकिस्तान, ऐसी बात नहीं है। पहली बात तो ये कि तो सिर्फ इल्जाम की बात है, इट्स नॉट ट्रू, जिस तरह ये बात तूफान, यू डोंट बिलीव इन एचआरसीपी राइट? देखिए एचआरसीपी डाउटफुल है, सच्ची बात है, उनकी उसकी क्रेडिबिलिटी को हम सख्त शक की निगाह से देखेंगे, क्योंकि ये जब टीटीपी के बारे में बात नहीं करते, इंडियन एलिमेंट्स के बारे में बात नहीं करते, एनपीएम के बारे में बात नहीं करते, उन दहशतगर्द ग्रोहों के बारे में बात नहीं करते जो कि इंडियंस ने और सीआईए ने तैयार किए हैं, तो फिर इनकी क्रेडिबिलिटी मशकूक हो जाती है। इनको सिर्फ आईएसआई के खिलाफ क्यों नजर आती है हर चीज, कि जब पाकिस्तान में जुडिशरी काम नहीं कर रही, पाकिस्तान की पिछले 11 साल में, मतलब उसको भी अमेरिका सपोर्ट करे, किसको? एचआरसीपी के अंदर इस किस्म के एलिमेंट शामिल है तो फिर आई एम सॉरी, यू हैव नो लेटर ऑन क्रेडिबिलिटी, वो हॉस्टाइल है। सर, जियाउल्लाह की हलाकत के पीछे आपको कौन से फैक्टर्स नजर आते हैं, अमेरिका और उसके अलावा? देखिए जियाउल्लाह के बारे में तो डॉक्यूमेंटेड फैक्ट है, मीडिया ना बात करे इसलिए इसराइली लॉबी इज टू स्ट्रॉन्ग, लेकिन ये डॉक्यूमेंटेड फैक्ट है कि इनको इंडियंस और इसराइलीज ने शहीद किया था। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये बात मैंने खुद किताब में लिखी है, ये बात अमेरिकन एम्बेसडर टू इंडिया जॉन गंटर डीन, वो बच्चा नहीं था, ही वाज द अमेरिकन एम्बेसडर टू दिल्ली, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेंटली रिटार्डेड करा दी, उसको उन्होंने पागल डिक्लेयर किया, इसलिए उसने एज एन एम्बेसडर उसने कहा कि मेरे पास मुसाद और रॉ आए थे और इन्होंने कहा कि हम जहां को कत्ल करना चाहते हैं, तो मैंने कहा मैं इस प्लान में शरीक नहीं होऊंगा। और इस बात की जब ज़िया को शहीद कर दिया गया तो उसने बयान दिया कि ज़िया को शहीद करने वाली रॉ है, ये मुसाद है, इसराइली सीक्रेट सर्विस है, जिसके ऊपर अमेरिकन फॉरेन ऑफिस ने इसको पागल डिक्लेयर करके फॉरेन सर्विस से ही बाहर निकाल दिया। और अब बेचारा बूढ़ा हो गया, जिंदा है अभी तक, इसने किताब लिखी है, बाकायदा लीगल फाइट करके इसने साबित करवाने की कोशिश की है कि मैं पागल नहीं था, मुझे इन्होंने नाजायज डिक्लेयर किया था जस्ट बिकॉज मैंने रॉ को एक्सपोज किया था। और इस बात से भी जनरल ज़िया के क्रैश की कोई इन्वेस्टिगेशन दुनिया में नहीं हुई, लॉकहीड मार्टिन कंपनी, बड़ी बड़ी अमेरिकन कंपनीज को, बड़े बड़े अमेरिकन लॉयर्स को हायर करने की कोशिश की गई, सारे विड्रॉ कर जाते हैं, दुनिया में ये कहीं नहीं हुआ कि एक इन्वेस्टिगेशन को स्टेट लेवल पर रुकवाया जा रहा हो। ये उस वक्त होता है कि जब सीक्रेट सर्विसेज और मोसाद और सीआईए और रॉ इन्वॉल्व हो किसी ऐसी इन्वेस्टिगेशन में, क्योंकि जो सामने आज करेंगे। देखिए हमारी एजेंसी प्रैक्टिकली इन इस इन्वेस्टिगेशन को होना चाहिए था,
लेकिन बात यही है कि इस इन्वेस्टिगेशन को करने के लिए जो टेक्नोलॉजी है वो आपके पास है नहीं। जहाज भी C-130 भी उनका था, ब्लैक बॉक्स भी वही रीड कर सकते हैं, सारे रिसोर्स सारे टेक्निकल चीजें उनके पास है। आप सिर्फ एक ग्राउंड लेवल इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं कि आगों की पेटियां रखी गई या नहीं रखी गई या उसमें बम था या नहीं था, उससे आगे कैपेबिलिटी नहीं है हमारी इस लेवल पे इन्वेस्टिगेट करने। ओके, हु डू यू थिंक इज आफ्टर द मर्डर ऑफ बेनजीर का? देखिए एक बात तो बिल्कुल तय है कि सुसाइड बॉम्बिंग हुई है, सुसाइड बॉम्बर्स तहरीक तालिबान के पास है। लेकिन ये बात इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए कि सुसाइड बॉम्बर तहरीक तालिबान से आया था, या इंपॉर्टेंट बात यह है कि किसने भेजा था। एक तो है मारा किसने था, मारने वाला तो GDP का एक एलिमेंट था, जाहिर है उसने फायर भी किया, एक्सप्लोजन भी हुआ, 30-35 लोग बेनजीर के साथ और वहां पे मरे, लेकिन उसको भेजा किसने था? That needs to be seen. TTP is controlled by the Indians. TTP is a hardcore Indian raw agency. Benefit किसको हुआ बेनजीर के मरने से? जो सब लोग कहते हैं कि जो सबसे ज्यादा बड़ा बेनिफिशियरी है कि अगर बेनजीर मौजूद होती तो कभी ये साहब सदर बन ही नहीं सकते थे, तो बेनिफिशियरी कौन है? ये सारी बातें एलिगेशन की हद तक है, इनको प्रूव करना है, प्रूव करने की जरूरत है, लेकिन सर्कमस्टांशियल एविडेंस बनते हैं कि TTP is an Indian controlled organization. इंडिया ने क्यों मरवाया बेनजीर को? बेनजीर को इसलिए कि सबसे बड़ी बात कि बेनजीर के मरने के बाद जो अनार्की पाकिस्तान में बनी, जो तबाही पाकिस्तान में अरबों डॉलर का नुकसान हुए, जो आग लगाई गई, जो अनार्की फैली, बेनजीर स्टिल हैड द कैरेक्टर। बेनजीर में ये स्ट्रेंथ थी कि ये पीपल्स पार्टी को इतना डिजेनरेट ना होने देती। अब तो पीपल्स पार्टी रही नहीं, अब तो गद्दारी गैंग बन गया, और ये गैंग तो पीपल्स मेन स्ट्रीम पीपल्स पार्टी भी इनके मुखालिफ है, और जिस लेवल पे करप्शन है, मेरा ख्याल है बेनजीर कभी भी इस लेवल पे तबाही ना करती पाकिस्तान की, क्योंकि वो पहले दो दफा के बाद समझ चुकी थी। इन साहब को तो पहली दफा खुल्लम खुल्ला मौका मिला, इन्होंने तो बेड़ा ही लड़क करके रख दिया उम्मत का कौन का। मुझे बताइए कि अब पाकिस्तान की इंटेलिजेंस में या पाकिस्तान की हुकूमत में कोई ऐसा फैक्टर मौजूद है जो पाकिस्तान को अफगानिस्तान के साथ बड़े बेहतर तरीके से निगोशिएट करवा सके? जाउलक के बाद हमीद गुल ही वाज आउट ऑफ द देखिए इस वक्त क्या आई इस वक्त माशाल्लाह यानी जनरल हमीद गुल के बाद इस वक्त जो ISI की लीडरशिप है और पाकिस्तान आर्मी की लीडरशिप है, ये हमारी पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा पेट्रियोटिक लीडरशिप आई है इस वक्त जो ISI की। जब भी आप देख रहे हैं कि इसने बराह रास्त अमेरिकन से तसादुम लिया है, इसने अमेरिकन को निकालना शुरू किया, इसने पाकिस्तान के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना शुरू किया, किसी ने तो नेटो की सप्लाई रोकी हुई है ना, और कोई तो इस वक्त अमेरिकन और CIA के साथ बराह रास्त तसादुम है, ये पाकिस्तान आर्मी है और ISI की और CIA की इस वक्त शदीद लड़ाई चल रही है, और जो पूरी दुनिया में आप नोट कर रहे हैं कि जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है वो ISI के खिलाफ है, आर्मी के खिलाफ है, जलपाशा जलकियानी के खिलाफ है। वो इसी वजह से है कि ये लोग इस वक्त इस पोजिशन में है कि अमेरिकन को अफगानिस्तान से निकाल सकते हैं। जो रोल उस वक्त जनरल ज़िया ने अदा किया था, वी आर नाउ वी हैव रीच्ड दैट स्टेज नाउ कि जब हम जिस तरह सोवियत यूनियन को निकाला था उस तरह अमेरिकन को बाहर निकाल दें, और इसके लिए हमें कोई जंग करने की जरूरत नहीं है। जैसे हमने कहा ये स्ट्रेंथ ऑफ डिप्लोमेसी से, फॉरेन पॉलिसी से, इंफॉर्मेशन वॉर से, सप्लाईज रोक के, निगोशिएशन से किया जा सकता है। खित्ते का कोई मुल्क अमेरिकन को अफगानिस्तान में नहीं देखना चाहता, जैसे उस वक्त भी खित्ते का कोई मुल्क रूसियों को देखना नहीं चाहता। अगर हमारे पास इतनी पैट्रियोटिक आर्मी है और फिर मेमोगेट स्कैंडल जैसा इशू सामने आता है, तो कोई दरकार नहीं। देखिए मेमोगेट तो आर्मी के खिलाफ साजिश है ना, आर्मी तो कल्प्रेट नहीं हुई इसके अंदर, हुकूमत कल्प्रेट हुई। और मैं तो सच्ची बात यह है कि मैं यहाँ पे शिकायत करता हूँ जनरल पाशा से और जनरल कियानी से, जिस जनरली हम कह रहे हैं अभी तक हुकूमत को हटाया क्यों नहीं इन्होंने, ये अभी तक कॉन्स्टिट्यूशन और आइन को फॉलो कर रहे हैं, अभी तक इन्होंने अदलिया की दावेदारी की है, जो अदलिया कह रही है इस कर रहे हैं, और ये चाह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट इस काम को करे। चीफ जस्टिस की जिम्मेदारी है कि मेमो को फैसला दें, NRO पे जितना मर्जी लंबा खींचते बड़े मामले को, फॉर गॉड सेक मेमो पे तो फैसला देना, बिकॉज मेमो इज अ नेशनल सिक्योरिटी इशू। मेमो का मतलब यह है कि अमेरिकन पाकिस्तान की आर्मी को तबाह करना चाहते हैं, पाकिस्तान के पैदल को आर्मी की कत्ल करना चाहते हैं, पाकिस्तान के अंदर हमले करके पाकिस्तान के न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन तक, दैट्स व्हाट मेमो है। मेमो का मतलब क्या? इतनी बड़ी साजिश एक्सपोज हुई है, सुप्रीम कोर्ट डिले क्यों कर रही है इसके ऊपर? इस वक्त अमेरिकन पाकिस्तान के अंदर मिलिट्री बिल्डअप कर रहे हैं अफगानिस्तान में पाकिस्तान पर हमला करने के लिए, इंडियंस तैयार बैठे हैं, और यही हम बात कर रहे हैं कि आर्मी के, मैं इनके सबर की दाद देता हूं, सही मानों में कहूं कि जनरल पाशा के, जनरल कियानी के इस पदर भड़काने के बावजूद, तब प्रवोक करने के बावजूद ये सबर से काम ले रहे हैं। लेकिन मैं दरखास्त करूंगा इनसे कि सबर की भी यानी इतना सबर ना करें, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जो है वो माशाल्लाह आइन की पासदारी जरूर कर रहे हैं, लेकिन वो नेशनल सिक्योरिटी एनालिस्ट नहीं। ठीक है, अगर वो कर ले जो आप कह रहे हैं, आपने 2010 में एक इंटरव्यू में कहा कि केयर टेकर गवर्नमेंट लाए तो सही, लेकिन आइन को थोड़ा सा तब्दील करेंगे, 3 महीने के बजाय 3 साल करना पड़ेगा। देखिए बात यह है कि पाकिस्तान के आइन में लिखा हुआ है कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान केयर टेकर गवर्नमेंट अपॉइंट करते हैं। आप मुझे बताइए क्या ये प्रेसिडेंट केयर टेकर अपॉइंट कर सकता है जिस प्रेसिडेंट के ऊपर फुट रीजन का केस है, मेमो का केस हुआ है और NRO के केसेस हुए हैं? आइन खुदा का बनाया हुआ नहीं, इंसानों का बनाया हुआ, उसको इंटरप्रेट करना पड़ेगा।
آئین میں لکھا ہوا ہے کہ کیئر ٹیکر حکومت 90 دن کے لیے آئے گی, لیکن اگر ملک حالت جنگ میں ہو تو الیکشن کیسے کرائیں گے آپ؟ آئین تو اس کا جواب نہیں دیتا, پھر کچھ تو حل نکالنا پڑے گا نا. آئین بچا لیں یا ملک بچا لیں, پھر کون فیصلہ کرے گا؟ اچھا سر, اگر تھوڑی سی آسان زبان میں بات کریں, وہ لوگ جو انٹرنیشنل ریلیشنز کی ٹرمینالوجیز کو نہیں سمجھتے, وہ لوگ جنہیں وار آف جاری کی ہسٹری نہیں پتا, وہ لوگ جنہیں نہیں پتا کہ سوویت یونین گرم پانیوں کے پیچھے کیوں آنا چاہتی تھی, ان کو اگر یہ سمجھانا ہو کہ دیکھو افغانستان اور پاکستان کی دوستی کروانی ہے تو باٹم لائن کیا ہوگی, انہیں کیسے بتائیں کہ دیکھو اگر افغانستان میں یہ بہتری آ جائے تو اس میں پاکستان کا بھی مفاد ہے؟ ہماری اور افغانستان کی دوستی ہے, یہ بات ہم کریں, کوئی کنفیوژن نہیں ہے. 40 لاکھ افغان جو ہیں پچھلے 30 سال سے پاکستان میں بس رہے ہیں, سارے افغان اردو بولتے ہیں. افغانستان میں ایک ایک گندم کا دانا جو کھایا جاتا ہے پاکستان سے جاتا ہے, ایک ایک کپڑا جو پہنتے ہیں پاکستان سے جاتا ہے, ایک ایک کتاب جو وہاں پڑھتے ہیں بچے وہ پشاور میں چھپ کے جاتی ہے, کرنسی پاکستان کی چلتی ہے, سارے اردو بولتے ہیں سمجھتے ہیں. یہ سیاسی لیول پہ جو اختلافات اب آپ کو ظاہر نظر آ رہے ہیں, یہ راتوں رات ختم ہو جائیں گے. ہمارا اور ان کا خون کا رشتہ تاریخی ہے ہمیشہ سے. یہ افغانستان اور پاکستان کا جو ریجن ہے, یہ گریٹر خراسان کا ریجن ہے. ہسٹوریکلی ہزاروں سال سے خراسان واز ون ریجن. انڈو پاک تو ہم کبھی بھی نہیں تھے, وہ تو ہم حکومت کرتے تھے وہاں پہ جا کے ہندوستان کے اوپر, بٹ وی ور مور کنیکٹڈ ٹو افغانستان. ہمارے یہاں بابر بھی آیا ہے, بابر کابل میں دفن ہے, بابر بادشاہ مغل حکومت یہاں کرتے تھے, بابر دفن جو ہے وہ کابل میں ہوا ہوا ہے. فارسی زبان سارے بولتے تھے, اقبال نے فارسی میں شاعری کی ہے. تو آر انٹائر, ہم نے ذکر بھی کیا اس بات کا کتاب کے اندر کہ کس طرح افغانستان کے لوگوں کے ساتھ اقبال نے بھی 1932 میں جا کے افغانستان کے لوگوں سے بات کی. آج بھی اقبال کی قبر پہ جو خطبہ لگا ہوا ہے افغانستان کے بادشاہ نادر شاہ کا بھیجا ہوا ہے, آپ جا کے پڑھیے, اس خطبے پہ لکھا ہوا ہے نادر شاہ کا بھیجا ہوا تحفہ ہے. سو افغانستان سے ہم الگ کبھی بھی نہیں ہوئے, وی آر فرینڈز آلویز. ہم نے ان کو آزاد کرایا سوویت یونین سے, اور ہمیں ان کو امریکیوں سے آزاد کرانے میں ہیلپ کرنی چاہیے لازمن. آپ جب ہی دیکھتے ہیں کہ افغان طالبان نے, حکمت یار نے, حقانی نے کبھی پاکستان کے خلاف بات نہیں کی. تاجکوں کے ساتھ ہماری ناراضگی ہو گئی ہے, لیکن تاجکوں کے ساتھ, احمد شاہ مسعود کے ساتھ, ازبک کے ساتھ دوستی کی جا سکتی ہے, ہزارہ سے دوستی کی جا سکتی ہے. وہ بھی سمجھدار لوگ ہیں, جس طرح افغان طالبان اب سمجھ گئے کہ انہوں نے صرف شیعوں کے خلاف جنگ نہیں کی تھی, انہوں نے سنیوں کے خلاف بھی جنگ کی تھی. افغان طالبان نے, آخر تاجک اور ازبک جو ہیں وہ سنی ہیں, وہ دے ناٹ شیعہ, لیکن ان کے ساتھ افغان طالبان کی لڑائی رہی. تو اب تاجک بھی سمجھ گئے ہیں کہ ہم نے جو افغان طالبان سے اتنے عرصہ جنگ کرتے رہے, اس کے نتیجے میں ہم پھر غلام بن گئے ہیں جا کے. تو ان سب کو اکٹھا کیا جا سکتا ہے. ایران ہمارے ساتھ کھڑا ہے, آج پہلی دفعہ پاکستان اور ایران افغان پالیسی پہ اکٹھے ہو گئے. رشیا ہمارے, آج رشیا ہمارے ساتھ ہے. آئرونک ہسٹری کیسے تبدیل ہوتی ہے, جس رشیا کو ہم نے شکست دے کے نکالا وہاں سے, آج رشیا ہمارے ساتھ کھڑا ہے. اور سر, ان ایفرٹس کے ساتھ ساتھ انہوں نے دین کا امپریشن کیسے بہتر بنایا؟ دیکھیں, دین کا امپریشن بہتر بنانے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ ان تمام ایلیمنٹس کو کہ جو ہمارے دین کے نام پر دہشت گردی کرتے ہیں, اس خطے سے نکال دیجیے. سمپل سی بات ہے, اور ثابت کیجیے کہ ہم دہشت گرد لوگ نہیں ہیں. افغان طالبان 1996 سے 2001 تک افغانستان میں حکومت کرتے رہے. پاکستان میں کبھی سوسائڈ بومبنگ سنی آپ نے اس زمانے میں؟ کوئی حملہ ہوا پاکستان پہ, کوئی بی ایل اے, کوئی ٹی ٹی پی, کوئی دہشت گردی تھی؟ تو افغان طالبان نے تو ثابت کیا تھا اس بار تو کم از کم کہ وہ ریجن کے ملکوں کے ساتھ آپس میں سختی کی انہوں نے, لیکن ریجن کے ملکوں میں تو کوئی دہشت گردی انہوں نے نہیں کی. تو بات یہی ہے کہ اس علاقے میں جتنے دہشت گرد ایلیمنٹس ہیں وہ فورن ایلیمنٹس ہیں. سی آئی اے ٹرینڈ ہے, انڈین ٹرینڈ ہے, ٹی ٹی پی ہے, بی ایل اے ہے, دہشت گرد گروہ ہیں, فرقہ وارانہ گروہ ہیں. اور جب اس خطے میں, علامہ اقبال کی ایک بات یاد رکھیے گا, اور وہ اسی کے اوپر ہم چاہیں گے کہ آپ اس بات پیغام کو پہنچائیں کہ اقبال نے یہ بات کہی تھی, اگر آپ پورے ایشیا میں امن چاہتے ہیں, اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ پورے ایشیا میں امن ہو تو افغانستان میں امن قائم کریں, اگر افغانستان میں امن ہوگا تو ایشیا میں امن ہوگا, افغانستان میں جنگ ہوگی تو ایشیا میں جنگ ہو جائے گی. اور یہ بات بالکل تاریخ کی دلیل کے ساتھ آپ دیکھ چکے ہیں کہ سوویت یونین جب افغانستان میں آتا ہے, افغانستان میں جنگ شروع ہوتی ہے, لٹرلی پورے ایشیا میں, پورے خطے میں آگ لگ جاتی ہے, دہشت گردی, فساد, جنگیں. اس وقت خاص مسئلہ یہ بڑی بڑی جنگوں میں ناکامیاں پرسنالٹی کلیش کی وجہ سے ہو رہا ہے. حکمت یار اور احمد شاہ میں پرسنالٹی کلیش تھا اکارڈنگ ٹو یو, ان ایتھنک ایشوز کو کیسے ٹھیک کریں گے, پرسنالٹی کلیشز کو کیسے کوپ اپ کریں گے؟ دیکھیں, افغانستان کی تاریخ میں افغان آپس میں لڑتے رہتے ہیں, یہ ان کی فطرت میں ہے, یہ آج کی بات نہیں ہے, یہ ہمیشہ سے لڑتے رہتے ہیں. لیکن افغانوں کو اکٹھا بھی کیا جا سکتا ہے, تاریخ میں اس بات کی گواہی دیتی ہے. احمد شاہ ابدالی نے, دورانی نے, بڑے بڑے لوگوں نے اپنی امپائر بھی قائم کیے وہاں پہ, افغان متحد بھی ہوئے. پاکستان, ایران, جب یہ دو ملک اکٹھے ہو جائیں گے, سعودی عربیہ, ہم اکٹھے ہو کر, ٹرکی اکٹھے ہو کر ان افغانیوں کو اکٹھے کر سکتے ہیں. وی کین ڈو دیٹ. اونلی تھنگ از کہ پہلے ایک دفعہ یہ ڈیسائیڈ کر لیں, ہم نے کرنا ہی دو کام ہے. اس وقت دو آبجیکٹو ہیں ہمارے, صرف پوری فورن پالیسی, ملٹری اسٹریٹجی, میڈیا انفارمیشن وار, صرف ان دو پوائنٹس پہ فوکس ہونی چاہیے. افغانستان میں امریکنز کو باہر نکالیں اور افغانستان میں ایک فرینڈلی براڈ بیس گورنمنٹ قائم کریں, اور اس کے لیے ہمارے سارے ریسورسز ڈپلومیسی کے, فورن پالیسی کے, ملٹری اسٹریٹجی کے خرچ ہونے چاہیے. وی مسٹ ناٹ سپورٹ, ختم بات, افغانستان میں امریکنز کو ہم سسٹین نہیں کریں گے. نیٹو کی سپلائیز جو آپ نے بھیجی ہیں, جو روکی ہوئی ہیں, اگر یہ اندر چلی گئی
تو امریکنز کو آپ مزید موقع دے دیں گے کہ پاکستان کے خلاف بھی جنگ کریں اور افغانستان میں بھی فساد پھیلاتے رہیں. ان سپلائیز کو جو روکا ہے اس کو ضبط کریں. اس کو ضبط کرنے کی ضرورت ہے کہ پچھلے 11 سال جو انہوں نے ہمیں ٹیکسز نہیں دیے, جو ہمارے خلاف جنگ مسلط کی ہے, ہمیں اپنا سارا خرچہ اب ان سپلائیز سے نکالنا ہے. یہ امریکنز کے پاس نہیں جانی چاہیے, ورنہ یہ ان سپلائیز کو استعمال کر کے طالبان کو بھی قتل کریں گے, پاکستان پر بھی حملے کریں گے اور ہمارے لیے ٹوٹل لاس ہوگا. دیکھیے میڈیا جس طرح اس وقت سوویت یونین والی جنگ میں نے آپ سے کہا کہ پرنٹ میڈیا تھا صرف اور سارا سوشلسٹ کنٹرول تھا, اس وقت الیکٹرانک میڈیا موجود ہے. لیکن سارا الیکٹرانک میڈیا 99% الیکٹرانک میڈیا جو ہے, جس کے اندر آپ وائس آف امریکہ کی فنڈنگ ہے, اس کے اندر ڈائریکٹ امریکن فنڈنگ آ رہی ہے, اس میں سیفما کی فنڈنگ ہے, وہ تمام انڈین لابیز کی گروپ ہے. لہٰذا پورا میڈیا آپ کو صرف کنفیوز کر رہا ہے. جو ریئل ایشوز ہیں, کبھی پاکستانی میڈیا پہ آپ نے ایف پیک پہ, کولڈ اسٹارٹ پہ, فورتھ جنریشن وار پہ کوئی ڈسکشن سنی؟ کبھی آپ نے پاکستانی میڈیا پہ احمد شاہ یعنی حکمت یار کا, حقانی کا, ملا عمر کا پوائنٹ آف ویو سنا؟ دا پوائنٹ از کہ آخر وہ ریئل اینٹیز ہیں افغانستان میں, وار آف ریزسٹنس لڑ رہے ہیں, امریکن ان سے نیگوشیٹ کر رہے ہیں. کبھی پاکستانی میڈیا پہ آپ نے یہ پوائنٹ آف ویو سنا کہ افغان طالبان کا دفتر اسلام آباد میں بھی ہونا چاہیے, جب قطر میں ہو سکتا ہے تو اسلام آباد میں کیوں نہیں ہو سکتا ہے؟ سر بس میرا لاسٹ کوسچن ہے, اس کا بریفلی آنسر کیجیے گا. آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ. ویئر ڈو یو سی پاکستان ان دی میپ آف دی ورلڈ؟ دیکھیے پاکستان اس کی حکمرانوں پر فیصلہ کر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پاکستان کو کہاں لے کے جاتے ہیں. وی کین بی دا گریٹسٹ مسلم نیشن ان دس ریجن, لیڈنگ دا مسلم امپائر لٹرلی. سارے مسلمان ملک آس پاس ہمارے خطے کے, سینٹرل ایشیا سے لے کے چلیے, مسلمان ملک ہیں سارے, وہ نیچرل الائز ہیں ہمارے. اگر آج ہم امریکنز کو افغانستان سے نکالتے ہیں تو پاکستان ول لیڈ اے بلاک آف مسلم کنٹریز. ایک ہوں گے مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے, نیل کے ساحل سے لے کر تابخا کے کاشغر. کاشغر از ان سینٹرل ایشیا. بہت شکریہ سر.